अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम 7 से 8 के साथ मैं हूं सबा शेख। 200 साल पहले सरजमीन हिंद पर एक लाशा गिरा। उसके करीब जाने से भी तोपों वाले, बंदूकों वाले अंग्रेज खौफ में मुब्तला थे। चारों तरफ से मैयत को घेरे खड़े थे, लेकिन किसी में हिम्मत न थी कि वो मैयत को हाथ लगा लें। वो मैयत थी शहीद टीपू सुल्तान की, जिसने आज़ादी पसंदों को जीना सिखाया और बताया कि शेर की एक दिन की जिंदगी गीदड़ की 100 साला जिंदगी से कहीं बेहतर है। हक का परचम बुलंद हुआ तो आज भी कुफ्र कांप उठता है। 200 साल पहले जैसे जालिम टीपू सुल्तान की मैयत से खौफ में मुब्तला थे, ठीक इसी तरह आज जालिम जाबिर, दहशतगर्द भारतीय फौज मुजाहिद सैयद अली शाह गिलानी की मैयत से खौफजदा थी। काबिज भारतीय फौज अली गिलानी की मौत के बाद उनकी मैयत से भी इतनी खौफजदा थी कि जनाजे में किसी को शामिल ना होने दिया। पहले 3 घंटे में तदफीन का हुक्म दिया, फिर रिहाइशगाह को घेर लिया। काबिज फोर्सेस मैयत छीन कर ले गए। क्या सितम है। मुजाहिमत करने पर बेटे डॉक्टर नईम गिलानी को और उनकी अहलिया को तशद्दुद का निशाना बनाया। वसीयत के मुताबिक मज़ार शोहदा कब्रिस्तान में तदफीन ना होने दी। सुबह सवेरे सख्त सिक्योरिटी में हैदरपुरा मस्जिद के अहाते में तदफीन कर दी। सैयद अली गिलानी को भारतीय फौज ने 12 साल नज़रबंद रखा। बुजुर्ग रहनुमा को इलाज की सहूलत भी ना थी, लेकिन जब तक उनके वजूद में रूह थी वो एक ही सदा लगाते रहे, वो हमेशा भारत के कब्जे के खिलाफ लड़ते रहे। तो जब सैयद अली गिलानी ने श्रीनगर में खुलकर पाकिस्तान की सदा लगाई तो दिल्ली में बैठे हुक्मरानों के पैरों से जमीन निकल गई। उनकी पाकिस्तान से वालेहाना मोहब्बत देखकर हमारा जज्बा भी बुलंद हो जाता है। सैयद अली गिलानी साहब, यकीनन आप हमारे थे, सारा कश्मीर हमारा है और हम सब आपके हैं। आज मैं भी आपके लिए ये नारा लगाना चाहती हूँ, हम कश्मीरी हैं, सारा कश्मीर हमारा है। हम कश्मीरी हैं, सारा कश्मीर हमारा है। सैयद अली गिलानी पर जुल्म हुए, शदीद तशद्दुद के बावजूद उन्होंने कभी हार नहीं मानी, क्योंकि उनका नज़रिया इंसाफ था और वाज़ेह था। इसी पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है मिशाल मलिक साहिबा ने। बहुत शुक्रिया, आपने हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। यकीनन इंतहाई अफसोसनाक खबर है, एक बहुत बड़ा लॉस है। आप क्या कहेंगी मिशाल मलिक साहिबा? देखिए, ये एक इतना बड़ा सानिया है कश्मीरी कौम के लिए, जो हमारी अगली नस्लें भी महरूम हो गई हैं। इतनी एक अजीम शख्सियत, एक इतनी अजीम रहनुमा, एक इतनी अजीम हैसियत थी उनकी हम सब के दिलों के अंदर, और वो एक चलती फिरती कश्मीर की तारीख़ थे और तहरीक थे, और उनसे बहुत कुछ हमने सबने सीखा। और उनके जो प्रिंसिपल्स थे, जो उनकी स्टॉन्च जो वो सपोर्टर थे और बिलीवर थे कि कोई फार्मूला या कोई डायलॉग जो है हिंदुस्तान के साथ कोई रिज़ल्ट नहीं निकाल सकता। और हमने ख़ुद भी देखा कि 50 साल बायलैटरल ट्रीटीज़ को दिए गए, शिमला एग्रीमेंट से लेकर अब तक, मगर आज तक उसके अंदर कोई फ़ैसला नहीं निकला कश्मीरियों के हक़ के अंदर, और हमेशा हिंदुस्तान ने धोखा ही दिया उन डायलॉग्स के अंदर। और ये बात साबित होती है, वक्त 50 साल गुजर गए इन डायलॉग्स को, जो सैयद अली गिलानी साहब ने कहा था कि हक़ के खुद इरादियत के लिए, जो आज़ादी की तहरीक के लिए जो कुर्बानियाँ, जो खून बहा है कश्मीरियों का, वो किसी फार्मूला, किसी निगोसिएशन के लिए नहीं है, बल्कि वो उनके अल्टीमेट गोल पर है कि कश्मीर को आज़ाद होना है। तो इसी ख्वाब को लेकर, इस ख्वाब की नामुकम्मल ताबीर है इस वक्त तक, अपनी ज़िंदगी में इस ख्वाब की ताबीर नहीं देख सके, मगर इंशाअल्लाह ताला उनकी जो हमारी अगली नस्लें हैं, अगर हमारे दौर में नहीं हो सका तो हमें इस बात का मुकम्मल यकीन है, हमारे ईमान का ये हिस्सा है कि जो शहीदों की जो कुर्बानियाँ हैं वो कभी भी रायगा नहीं बिल्कुल रायगा नहीं जाती हैं। अच्छा मिशाल मलिक साहिबा, इस सानिया के बाद भी हमने देखा कि जो भारत है, भारतीय फ़ौज है, उनकी जानिब से उनके घर वालों के साथ क्या रवैया रखा गया, उनकी तदफीन के हवाले से भी उनके साथ क्या रवैया रखा गया। तो आपकी बात हुई उनके घर वालों से किसी से? देखिए, कहीं बात नहीं हुई, क्योंकि फ़ोन लाइंस बंद हैं। बहुत कोशिश की जा रही है मेरी तरफ से और भी लोगों की यहाँ से कि हम राब्ता करें, किसी चैनल के थ्रू राब्ता हो जाए उनके साथ, मगर वाया दिल्ली भी नहीं हो रहा। और बहुत ही रंजो गम है, मगर जो खबरें हमें पहुँच रही हैं, जो उनके इर्द गिर्द उनके घर के घिराव जो किया हुआ है कि जो भी लोग वहाँ आना चाहते हैं अफसोस के लिए, उनको अंदर आने नहीं दिया जा रहा। और रात की तारीकी के अंदर जिस तरह उनकी
جس بے رحمی سے، جس ظالمانہ انداز سے ان کی ڈیڈ باڈی کو چھینا گیا اور ان کو ان کے لواحقین سے، ان کی فیملی ممبرز سے ان کو رونے کا بھی نہیں، وہ جو آپ کہیں کہ جو حق ہوتا ہے اپنے پیاروں کے لیے روئیں، سوگ منائیں، اس کا بھی نہیں حق دیا گیا. جو آخری رسومات ہوتی ہیں دفنانے سے پہلے وہ کوئی پوری نہیں کرنے دی گئیں، اور ان کو جس طرح کھینچی ان کی رات کو تاریکی میں ان کی ڈیڈ باڈی اور ان کو دفنایا، کہیں اور جا کے ان کی قبر کھودی گئی. یہ مطلب کہ میں کہتی ہوں کہ ہارر سٹوری میں بھی ہم نے ایسا نہیں دیکھا، یا کہیں بھی ظلم کی اتنی انتہا نہیں دیکھی کہ آپ اپنی زندگی میں بھی کیج میں ہیں اور اپنی موت کے بعد بھی آپ کو ہندوستان جو ہے اپنی کیج کے اندر رکھ رہا ہے. بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں. اچھا مشال ملک صاحبہ، اس واقعے کی پاکستان کے علاوہ کہیں دنیا بھر سے کسی نے مذمت نہیں کی، تو اس رویے کو آپ کیسے دیکھ رہی ہیں دنیا کے؟ دیکھیں دنیا کا کیا ہے، دنیا کی کبھی پرواہ کی ہمارے رہنماؤں نے، سعید علی گیلانی صاحب نے. ہم نے تو اللہ کی راہ میں اپنی اس تحریک کو چلایا، اور حق اور سچ کی بات جو ہے، ہم نہ کبھی ہندوستانی تھے، نہ ہے، نہ کبھی ہوں گے. اور یہ تو 70 سال سے بھی اوپر ہے جو یہ تحریک چل رہی ہے ہندوستان کے بربریت اور اس کی آکوپیشن کے خلاف. اور بڑے بڑے دور دیکھے کشمیریوں نے، بڑے بڑے ظلم دیکھے، مگر کبھی بھی اپنی تحریک کو ہم نے کچلا نہیں، نہ ختم کیا، نہ ایک لمحہ بھی پیچھے ہٹے، بلکہ ہر لمحہ ہی قربانیاں بڑھتی گئی ہیں، کیونکہ یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے. آزادی انشاءاللہ تعالیٰ کشمیریوں کو ملے گی. مگر دنیا بولے یا نہ بولے، مگر یہ سب سے بڑا نقصان کشمیریوں کا نہیں ہے صرف، بلکہ انٹرنیشنلی بھی، انٹرنیشنل کمیونٹی کا ہے سب سے زیادہ. ہندوستان نے کشمیریوں کے لیے قبر نہیں کھودی، بلکہ اپنے لیے کھودی، اور پورے خطے کے اندر انارکی پھیلانے کے لیے یہ ایک بہت بڑا جو نقصان ہوا ہے. کیونکہ اس پورے خطے کا امن جو ہے، جو اس کی سیکیورٹی ہے، وہ حریت رہنماؤں کے پاس اس کی چابی ہے. کیونکہ اگر ہم افغانستان کا حال ہی میں دیکھ لیں، جو بھی سلسلہ ہوا ہے، قطر اور دوحہ میں جو پیس ٹاکس ہوئی ہیں، طالبان کے اگر ریپرزینٹیٹو زندہ نہ رہتے، ان کو مار دیا جاتا ہے نیٹو فورسز کی طرف سے، یا کچھ ہو جاتا، تو کیسے دنیا امن کی طرف آتی اور ایک نیا سیٹ اپ آتا. تو کہیں بھی دنیا میں کوئی بھی تحریکیں چلی ہیں یا کوئی بھی موومنٹ ہے، چاہے وہ قائد اعظم محمد علی جناح، چاہے وہ کہیں بھی آپ اٹھا لیں، نیلسن منڈیلا، چے گیوارا، پیلسٹینین موومنٹس، جتنی بھی، یہاں تک کہ ہندوستان کے مسٹر گاندھی کا آپ دیکھ لیں، یہ نہ ہو تو ان کی تحریک نہیں چل سکتی. یہ دنیا کا ایک قانون ہے کہ لیڈر کے انڈر ہی چلتی ہیں تحریکیں. بے شک جو کشمیری قوم ہے اس کا بچہ بچہ آزادی کی، اس کے دلوں میں گونجتا ہے یہ نعرہ آزادی کا، اور ہندوستان سے جو ان کی نفرت ہے. مگر یہ جو لاس ہوا ہے، یہ کبھی بھی اگر ہم نے امن کی طرف جانا ہے، اس مسئلے کو نیوکلیئر سے بچانا ہے، اس پورے خطے کو بچانا ہے، تو وہ حل صرف تبھی ہے جب ریپرزینٹیٹیوز جو ہیں کشمیر کے، جو اصل ریپرزینٹیٹیوز ہیں، وہ ٹیبل پہ نہیں بیٹھیں گے. اور اگر انہی کو مار دیا جائے گا، قتل کر دیا جائے گا، بے رحمی سے ان کو زہر دے دیا جائے گا، یا ان کے ساتھ ان کو نظر بند کر دیا جائے گا، ان کی آواز بند کر دی جائے گی، تو پھر کیسے آپ حل لا سکتے ہیں؟ پلیبسٹ کیسے ہو سکتی ہے؟ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں. بہت شکریہ مشال ملک صاحبہ، ہمارے پروگرام میں کر رہی تھیں. تو سید علی گیلانی جب تک زندہ تھے وہ یہی کہتے تھے کہ پاکستان ہمارا ہے اور پاکستان کشمیر کا ہے، اور آج جب وہ نہیں ہے، ان کے جذبے خاکی پر پاکستان کا یہ پرچم پوری دنیا کو، بالخصوص بھارت کو، مودی سرکار کو یہ واضح پیغام ہے کہ کشمیر پاکستان کا ہے اور پاکستان کشمیر کا ہے. آگے بڑھتے ہیں. آج قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے اطلاعات و نشریات کا اجلاس ہوا، جس میں پاکستان میڈیا ڈیولپمنٹ اتھارٹی بل پر بات کی گئی. جی ہاں، وزیر اطلاعات فواد چودھری نے کہا، چاہتے ہیں ذمہ دارانہ صحافت کو فروغ ملے. پہلی بار کوئی بل پارلیمنٹ کے بجائے کمیٹی میں ڈسکس کیا گیا، یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے. وزیر اطلاعات کہتے ہیں پاکستان کے خلاف سازشیں ہوئیں، سینئر صحافیوں اور وزیر اطلاعات کے درمیان تلخی بھی ہوئی. فواد چودھری نے بتایا کہ میڈیا ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے تحت 5 ڈائریکٹوریٹ قائم کیے جائیں گے. 7 بڑے شہروں میں پہلے میڈیا کمپلیننٹ کمیشن بنائے جائیں گے، جبکہ کمپلیننٹ کمیشن کی تعیناتیوں کے لیے ایک خود مختار کمیشن بھی ہوگا. کمیشن میں 4 ممبران حکومت اور 4 میڈیا انڈسٹری سے ہوں گے. چیئرمین قائمہ کمیٹی نے رہ جانے والی صحافتی تنظیموں سے مشاورت کے لیے مریم اورنگزیب کی سربراہی میں سب کمیٹی قائم کر دی ہے. سر، آج آپ بھی اس میٹنگ کا حصہ رہے. اب تک جو حکومت نے اس اتھارٹی کے حوالے سے بریفنگ دی ہے، اس کے مطابق سر کیا ہونے کیا جا رہا ہے؟ سر، قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی کی جو میٹنگ تھی، اس میں بعد واقعات ناخوشگوار بھی پیش آئے، اور ایک اچھا خاصا ماحول چل رہا تھا. تمام پارلیمنٹیرین اور قائمہ کمیٹی کے چیئرمین میاں جاوید لطیف صاحب جو ہیں وہ بات چیت سن رہے تھے. لیکن جب وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری صاحب آئے
اور ظاہر ہے انہوں نے اپنے جو ان کا اپنا سٹائل ہے اس کے مطابق گفتگو کی تو بات کا تلخی کا ماحول بھی پیدا ہوا. بہرحال اس میں ایک بات تو یہ ہے کہ میں نے بھی فواد چوہدری صاحب سے یہ کہا کہ آپ تو یہ آرڈیننس کی صورت میں آ جائے گا, پھر کہتے تھے کہ ہم 20 دنوں میں اسے پاس کرانا چاہتے ہیں. ٹھیک. تو آج آپ کہہ رہے ہیں کہ ابھی ہم نے بل بنایا ہی نہیں ہے, یہ پرپوزلز ہیں, ٹھیک, یہ تجاویز ہیں. اگر سٹیک ہولڈر اس میں سے کسی تجویز کو نکالنا چاہتے ہیں تو بتا دیں, رائٹ. اگر کوئی ایڈ آن کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی بتا دیں تاکہ ہم اس میں کوئی چیزیں بہتر کر سکیں. ٹھیک. اس حوالے سے ظاہر ہے میاں جاوید لطیف صاحب نے اناؤنسمنٹ کی, کیونکہ آج کی اس نشست میں اس بل پر کمپریہنسو گفتگو نہیں ہو سکتی اور تمام سٹیک ہولڈر موجود بھی نہیں ہیں, تو اس لیے ہم ایک قائمہ کمیٹی کی سب کمیٹی بنا دیتے ہیں ہیڈڈ بائی میڈم جی مریم اورنگزیب. اچھا سر, مسلسل باتیں چل رہی ہیں, غلط خبر نشر ہونے پر جرمانے کروڑوں میں ہوں گے اور اس اتھارٹی کے بعد پیمرا کا کام بھی ختم ہو جائے گا. اس حوالے سے سر کیا بتایا آج؟ بالکل یہ جو چیزیں ہم لوگوں کو بتا رہے تھے جی کہ یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ جرمانہ بھی انہوں نے کہا کہ اس میں جرمانے کی سزا ہم نے ہیوی رکھی ہے, بلکہ انہوں نے کہا کہ ہم نے کم رکھی ہے. ادھر تو انہوں نے برطانیہ کی مثال دی کہ برطانیہ نے تو اب اس میں 80 ملین پاؤنڈ جرمانہ رکھ دیا ہے, ہم نے تو 2.5 کروڑ رکھا ہے ابھی. ٹھیک ہے جی. تو اس لیے انہوں نے کہا جی ہم نے پرپوز کیا ہوا ہے یہ جرمانہ, اور یہ بھی انہوں نے کہا کہ یہ جب اگر یہ کمیشن بن جاتا ہے, یہ اتھارٹی بن جاتی ہے, تو اس اتھارٹی کے فیصلے. جی سر آپ کی آواز جو ہے وہ ہم تک نہیں پہنچ پا رہی ہے. جی سر کنٹینیو کیجئے سر. اچھا, پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم مختلف جو 7-8 بڑے ادارے ہیں ان اداروں کو مرج کر کے ایک ادارہ بنانا چاہتے ہیں تاکہ کام ایک ہو. ہمارا ان سے یہ کہنا ہے کہ کبھی یہ ہو سکتا ہے کہ ایک سرجن ہو جو آئی اسپیشلسٹ ہو, اسے آپ دماغ کا پیشنٹ بھی اس کے حوالے کر دیں, آپ اس کی ہڈی ٹوٹ جائے تو اس کو بھی آئی سرجن کے حوالے کر دیں. جی یہ جتنے محکمے بنے ہوئے ہیں, پریس کاؤنسل ہے, پیمرا ہے, اور اس سے ریلیٹڈ جتنے ادارے ہیں, وہاں ایک اسپیشلسٹ کو بٹھایا جاتا ہے جو اس کام کو جانتا ہو. دنیا میں ایسا کوئی انسان نہیں ہے کہ جو تمام چیزوں کا ماہر ہو. تو بہرحال انہوں نے جب یہ کہا تو ہمارا سٹانس یہ ہے, پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ نے, کہ سیکرٹری جنرل ناصر زیدی صاحب وہاں موجود تھے, تو انہوں نے کہا کہ کیونکہ ہم سٹیک ہولڈر مینز جو 4 تنظیموں نے الائنس بنا رکھا ہے, جس میں اے پی این ایس شامل ہے, جس میں پی بی اے شامل ہے, جس میں سی پی این ای شامل ہے, جس میں پی ایف یو جے شامل ہے. جی انہوں نے کہا کہ ہم نے کیونکہ یہ طے کیا ہوا ہے کہ ہم حکومت کے ساتھ پاکستان میڈیا ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے معاملے پہ کوئی مذاکرات نہیں کریں گے. اور اب کیونکہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے پارلیمنٹ کمیٹی بنانی ہے, اور ہم سمجھتے ہیں کہ پارلیمنٹ ایک جو جمہوریت کی پہچان. جی اچھا سر, سوشل میڈیا کے لیے بھی کیا کوئی نیا قانون لایا جا رہا ہے؟ اس حوالے سے کوئی ڈسکشن ہوئی؟ جی سر. افضل صاحب سے جو ہمارا رابطہ ہے وہ جیسے ہی ہوگا مزید اس حوالے سے انہیں بات کریں گے, اس حوالے سے مزید ڈسکشن کریں گے. آپ کا بہت شکریہ سر, آپ پروگرام میں گفتگو کر رہے تھے. اس پر مزید بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے فواد چودھری صاحب نے. بہت شکریہ سر, آپ نے سما کے لیے, ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا. سر ابھی یہ جو ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہے میڈیا کے حوالے سے, سر اس پر اب مزید کیا ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے؟ اب اس پر صحافیوں کی بھی رائے لی جائے گی, اس کو حتمی شکل دی جائے گی. سر کچھ ہمیں بھی اس پلان کے حوالے سے بتائیے گا. سر جو اسٹینڈنگ کمیٹی جو ہے انفارمیشن کی, ان کو اس کے اوپر بریف کیا گیا ہے, اور اب ایک سب کمیٹی کی تشکیل ہوئی ہے اس انفارمیشن کمیٹی کی. ان کو بھی جو ہے وہ جو بھی میڈیا اسٹیک ہولڈرز ہیں وہ وہاں پہ آئیں گے,
हमने अपनी जो पूरी प्रपोज्ड अथॉरिटी है वो हमने उससे उनको आगाह कर दिया है, फ्रेमवर्क को आगाह कर दिया है, और फिर अब हम एक कंसल्टेशन से, सुलह मशवरे से इसमें जो अमेंडमेंट्स हैं वो भी करेंगे और फिर इसको लेके आगे बढ़ेंगे। अच्छा, बिल्कुल। अच्छा सर, अभी जो आपने अथॉरिटी जो है वो प्रपोज की है, तो उसके बाद क्या पैमरा का जो काम है वो खत्म हो जाएगा सर? जी, पैमरा जो है, पैमरा विल स्टैंड, उसका जो लॉ है वो रिपील हो जाएगा और ये नई अथॉरिटी जो है डेवलपमेंट अथॉरिटी ये टेक ओवर करेगी। जी, ठीक है। अच्छा तो सर, ये जो अथॉरिटी है, इस अथॉरिटी में सोशल मीडिया को भी किसी कानून के तहत लाया जा रहा है? ये सोशल मीडिया को भी लाया जा रहा है, प्रिंट मीडिया को भी लाया जा रहा है, और जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है इसको भी लाया जा रहा है। अच्छा सर, तो फिर इस हवाले से ये जो ओवरऑल आपने अब अथॉरिटी बनाई है, तो सर ये जो 25 करोड़ की गलत खबर के हवाले से है कि अगर गलत खबर जो है वो शाया होगी तो उसके ऊपर 25 करोड़ का जुर्माना होगा, ये भी खबर शामिल है सर? 25 करोड़ रुपया जो ये बात है दुरुस्त है सर? वो 25 करोड़ रुपया मैक्सिमम जुर्माना तजवीज़ किया गया है जो कि एक ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर, और 10 करोड़ रुपया मैक्सिमम जुर्माना तजवीज़ किया गया है इंडिविजुअल। ठीक है, तो सर क्या जेल भी होगी किसी को सर? नहीं, इसमें क्रिमिनल शामिल नहीं, सिर्फ जुर्माने होंगे सर? सिर्फ जुर्माना। ठीक है सर, बहुत शुक्रिया फवाद चौधरी साहब, हमारे गुफ्तगू कर रहे थे। ये नया लॉ लाया जा रहा है मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी के हवाले से। अब मजीद इस पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है मुस्लिम लीग नून के रहनुमा राना सनाउल्लाह ने। बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। सर, फवाद चौधरी साहब कह रहे हैं कि नून लीग की अरकान ने बगैर पढ़े ही बिल मुस्तरद कर दिया है। आप लोगों के पास ऐसी कौन सी इतलात हैं जिनकी बुनियाद पर पहले से ही बिल मुस्तरद कर दिया सर आपने? देखें, हमारी नज़र में जिस तरह से तब्दीली जो है वो तबाही की सूरत में आई है, ये मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी नहीं है, ये मीडिया डिस्ट्रक्शन अथॉरिटी है। ओके। मीडिया के ऊपर जिस किस्म की इस वक्त पाबंदियाँ और जिस तरह से मीडिया को जो है वो पाबंदे जो है वो पैमरा बनाया गया है, और उसके बाद सोशल मीडिया पे भी अगर कोई बात करता है तो किसी को गोली का निशाना बनाया जाता है, किसी को अगवा कर लिया जाता है, किसी को मारा पीटा जाता है उसके घर में फ्लैट में दाखिल होके, किसी को ऑफ एयर जो है वो करवाया जाता है। तो ऐसी सूरत में मीडिया की डेवलपमेंट के नाम पे ये हुकूमत जो ड्रामा या जो नाटक चाहती है, मैं समझता हूँ कि उसे बिल्कुल पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। वो एक ऐसा जो है वो घटिया और इनके घटिया मकासद को पूरे करने वाला बिल है कि हमें उसे ना पढ़ने की ज़रूरत है ना उसे देखने की ज़रूरत है। उसकी वजह ये है कि ये हुकूमत अगर मीडिया की डेवलपमेंट चाहती हो तो यही कुछ करे मीडिया के साथ। और ये बात भी जो है वो ऑन रिकॉर्ड रहनी चाहिए कि ये फ्रॉड जो कौम के साथ हुआ है, ये इन्होंने जो कौम के साथ धोखा किया है, ये सिर्फ़ और सिर्फ इस वजह से मुमकिन हो सका कि मीडिया ने इनका साथ दिया। वरना, और ये ख़ुद ऑन रिकॉर्ड हैं इमरान खान साहब कि मीडिया अगर मेरा साथ ना देता तो मैं जो है वो कामयाब ना हो सकता। तो उसके बाद जो इसने मीडिया के लोगों के साथ किया है, अब सारा आलम, ये फवाद चौधरी साहब आज वहाँ बड़ा जो है वो बातें करते थे फ़िलासफ़र बन के, इन्हें शर्म आनी चाहिए। इन्होंने क्या कहा था जिस दिन अबसार आलम साहब को जो है वो गोली लगी थी कि जी हाँ विदिन 24 आवर जो है वो मुलज़मों को ढूंढ निकालेंगे। तो क्यों नहीं निकाला उन मुलज़मों को ढूंढ क्यों नहीं निकाला उनको? क्योंकि इसलिए कि अपना चेहरा है। अगर मुलज़म को पेश करेंगे वो बता देगा कि मुझे किसने भेजा था फायर लगाने के लिए या गोली मारने के लिए अबसार आलम को, मतीउल्लाह जान को, जिन लोगों ने अगवा किया था। वहाँ पे CCTV कैमरे लगे हुए हैं, तो क्यों नहीं आज तक उन लोगों की जो है वो शनाख्त की। इसी तरह से जो दूसरे सहाफ़ी थे तूर, उनको जिस तरह से वो लोग जो हैं वो उनके वो CCTV फुटेज से वो बिल्कुल पहचाने जाते हैं। क्यों नहीं अब तक जो है वो उनको पकड़ा गया? क्यों नहीं कहा गया नादरा को कि उनको आइडेंटिफाई करें? तो ये फ्रॉड करने जा रहे हैं ये मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी के नाम, बिल के नाम के ऊपर। जी। इसलिए मैं समझता हूँ कि
بالکل ان کے کسی عمل میں بھی اپوزیشن جو ہے وہ ساتھ دینے کو تیار نہیں ہے اور نہ ساتھ دینا چاہیے. بہت شکریہ رانا ثناء اللہ ہمارے پروگرام میں گفتگو کر رہے تھے. ہمارے پروگرام میں یہ وقت ایک بریک کا، سو اسٹے ود اس. ویلکم بیک. افغانستان میں نئی حکومت کی تشکیل کا اعلان کل ہونے جا رہا ہے. ملا ہبت اللہ نماز جمعہ کے بعد نئی کابینہ کا اعلان کریں گے. افغان طالبان پہلے بتا چکے ہیں کہ افغانستان میں امیر المومنین طالبان کے امیر ملا ہبت اللہ ہوں گے جو سارے نظام کے سربراہ ہوں گے. وزیر اعظم یا صدر ان کے ماتحت ہوں گے. تمام اراکین کابینہ طالبان کے امیر المومنین چنیں گے اور بتایا جا رہا ہے کہ کابینہ کے اراکین تعلیم یافتہ ہونے کے ساتھ ساتھ متقی اور پرہیزگار بھی ہوں گے. طالبان کی نئی حکومت میں خواتین کو بھی شامل کیا جائے گا. کابل ایئرپورٹ پر بھی قطر اور ترکی کی مدد سے 2 دن میں یہ جو تمام تر معاملات ہیں یہ بحال کرنے کے دعوے بھی کیے جا رہے ہیں. چین نے اعلان کیا ہے کہ اگر طالبان حکومت دہشت گردوں سے خود کو دور رکھے تو افغانستان کی ترقی میں چین ان کا ساتھ دے گا. روسی صدر ولادیمیر پوٹن کہتے ہیں کہ امریکہ کی 20 سالہ مہم المیے اور نقصانات پر اختتام پذیر ہوئی. مہم کے دوران امریکہ کچھ بھی حاصل نہ کر سکا. امریکی صدر جو بائیڈن کل کہہ چکے ہیں کہ وہ آئندہ کبھی کسی ملک میں جا کر قوم سازی کرنے کی یہ غلطی نہیں کریں گے. پاکستان کے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے غیر ملکی ٹی وی کو انٹرویو میں خبردار کیا ہے کہ افغانستان کو تنہا چھوڑا تو خانہ جنگی ہو سکتی ہے، عالمی دہشت گرد تنظیمیں قدم جما سکتی ہیں. طالبان کے بیانات حوصلہ افزا ہیں لیکن عالمی برادری میں اعتماد کا فقدان ہے. اس پر بات کرنے کے لیے اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں نعیم خالد لودھی صاحب. بہت شکریہ سر، آپ نے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا. سر سب سے پہلے تو مجھے یہ بتا دیں کہ دنیا سے افغانستان کو تسلیم کرنے کے لیے اپیل کرنے والا ملک خود انہیں تسلیم کرنے میں کیوں وقت لگا رہا ہے سر؟ دیکھیں، میرا خیال ہے آپ پاکستان کا ذکر کر رہی ہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان اکیلا اور سب سے پہلے یہ کام نہیں کرنا چاہ رہا. وہ جو پہلا گروپ ہے کنٹریز کا جو تسلیم کرے گا، اور آپ دیکھیں گی کہ یہ گروپ کوئی بہت چھوٹا نہیں ہوگا. اس کو لیڈ چین اور روس کریں گے اور ایران شامل ہوگا، پاکستان شامل ہوگا، سینٹرل ایشین کنٹریز ہوں گے، ہو سکتا ہے ساؤتھ امریکہ کے کچھ کنٹریز ہوں اور کچھ افریقہ کے کنٹریز ہوں. تو میرا خیال ہے درجن بھر ممالک جو ہیں وہ آپ دیکھیں گے بائی سنڈے، اگر یہ کل اعلان کر دیتے ہیں تو سنڈے منڈے تک وہ یہ تسلیم کر لیں گے. تو پاکستان نے چونکہ پہلے خفت اٹھائی ہے کہ جب شروع میں تسلیم کیا پچھلی حکومت کو صرف 3 ملک تھے جو مناسب نہیں تھا. تو میرے خیال یہ بالکل صحیح پالیسی ہے کہ پیچھے رہنے کی ضرورت بھی نہیں ہے لیکن زیادہ آگے نکلنے کی ضرورت بھی نہیں ہے. اور یہی میرے خیال پالیسی ہے پاکستان کی، اور میرے خیال درست پالیسی ہے اور جلدی تسلیم ہو جائے گا. اگر یہ جیسے انہوں نے کہا ہے اگر ایسی حکومت بناتے ہیں تو یہ کوئی زیادہ دیر کی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے. اچھا سر، طالبان اب حکومت سازی کے مرحلے میں ہیں. جو اس وقت امیر المومنین ہیں مولوی ہبت اللہ اخندزادہ صاحب، سر تو گویا ان کی حیثیت وہی ہوگی جو ایران میں روحانی پیشوا کی ہوتی ہے، جیسے کہ ایک امیر پھر پیشوا پھر شورا، اس طرح کا نظام ہوگا سر؟ جی لگ بھگ ایسے ہی لگتا ہے، کیونکہ وہ کام تو سارا مشاوروں سے کریں گے، لیکن جیسے آخری بات کسی بڑے کی ہوتی ہے یا کسی ہائیسٹ اتھارٹی کی ہوتی ہے تو وہ اتھارٹی ان کے پاس ہوگی. لیکن جیسے کہ شورا بنائی جا رہی ہے اور نیچے منسٹرز بنائے جا رہے ہیں، تو میرا خیال ہوگا یہ کہ ایک شورا کا نظام ہوگا جس میں بحث تمیز کے بعد فیصلہ کیا جائے گا، اکثریت کو دیکھا جائے گا اس کے بعد. لیکن جو فائنل اعلان ہے، جو دستخط ہے، وہ امیر المومنین ہی کریں گے یا جو بھی ان کا نام وہ دیتے ہیں. تو لگ بھگ ایسا نظام ہوگا، آپ سمجھیں جیسے ایران کا ہے، شاید اس سے تھوڑا سا سخت ہو، اس خیال سے کہ وہاں پر جمہوریت مجھے کچھ زیادہ نظر آتی ہے، یہاں پر شاید تھوڑی سی کم ہوگی. ٹھیک ہے. اچھا سر، بظاہر طالبان حکومت کا تجربہ دیکھیں تو جنگجو کا تجربہ ہے، بڑی مغربی قوتوں کو شکست دے چکے ہیں، لیکن سر اب وہاں جو ہے اکانومسٹ چاہیے، ٹریڈ ایکسپرٹس چاہیے، ٹیکنالوجی کے لیے لوگ چاہیے، دیگر مسائل ہیں، تعلیم ہے، صحت ہے. تو طالبان کی جو نئی حکومت میں افغانستان کی معیشت ہے اس کا مستقبل کیا ہوگا سر؟ جی دیکھیں، مشکلات تو ہیں، اس میں تو کوئی شک نہیں. اور یہ جو آخر میں یو کے اور یو ایس اے جہاز بھر بھر کے لے کر گئے یا افغانیوں کے، وہ چن چن کر لے کر گئے ہیں ان لوگوں کو جن کا آپ ذکر کر رہی ہیں.
اور وہ لوگ اچھے اکنامک اپرچونٹیز کی وجہ سے زیادہ تر وہاں پر گئے ہیں. لیکن آپ یہ یاد رکھیں کہ ایک زمانہ تھا جب ہم کہتے تھے دنیا کیا کہے گی تو اس کا یہ مطلب تھا کہ امریکہ کیا کہے گا. لیکن اب دنیا جو ہے یہ بڑھ چکی ہے, پیراڈائم شفٹ ہوا ہے. جی ہاں جی, شفٹ ہے. اور یہ جب ہم کہتے ہیں کہ دنیا کو آپ کو سیٹسفائی کرنا ہوگا, دنیا کو, تو یہ نہ سمجھیں کہ ہم صرف امریکہ کی بات کر رہے ہیں. تو لوگ ان کی مدد کو آئیں گے. آپ دیکھیں گے کہ چین, روس اور جو پہلے میں نے جن ممالک کا نام لیا ہے وہ بھرپور مدد کریں گے طالبان کی حکومت کی. اور یہ بے شک جو بھی کہتے رہے, اعلان کرتے رہیں, آپ یہ دیکھیے کہ ایک طرف تو وہاں پر بھوک موجود ہے, وہاں پر قحط سالی کے امکانات موجود ہیں, اور دوسری طرف انہی کے پیسے 9 ارب ڈالر انہی کے جو افغانستان کے افغانوں کے ہیں وہ لے کے بیٹھے ہوئے ہیں. تو آپ دیکھ لیں کہ یہ لوگ کتنے انصاف پسند ہیں اور کتنے اخلاقیات کا خیال رکھنے والے ہیں. جی بہت شکریہ سر, ہمارے پروگرام میں گفتگو کر. آگے بڑھتے ہیں اور ایک اور اہم معاملہ آپ کے ساتھ ڈسکس کرتے ہیں. مینار پاکستان ہراسانی واقعے کے ملزمان کی شناخت پریٹ کی رپورٹ جوڈیشل مجسٹریٹ نے جاری کر دی. رپورٹ کے مطابق خاتون نے 104 ملزمان میں سے 6 ملزم شناخت کر لیے ہیں. رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ خاتون کے مطابق افتخار نامی ملزم نے اس کے کپڑے پھاڑے, ارسلان نے اس پر تشدد کیا, شہریار نامی ملزم نے دھکے دے کر جنگلے کے ساتھ کھینچا, جبکہ ملزم ساجد نے لڑکوں کو بدسلوکی پر اکسایا. خاتون نے 3 گواہوں بلال, ریمبو اور صدام کی موجودگی میں یہ شناخت کی. رپورٹ کے مطابق متاثرہ خاتون نے 4 ملزمان کو غلط شناخت کیا. غلط شناخت والے 4 ملزمان جیل میں 6 ماہ سے مختلف مقدمات میں قید میں ہیں. حکام نے شناخت کے عمل کو فل پروف بنانے کے لیے ان افراد کو خاتون کے سامنے پیش کیا. پولیس کے مطابق ٹک ٹاکر خاتون نے کہا کہ واقعے میں کل 12 سے 15 ملزمان شامل تھے. دوسری طرف سینٹ کی انسانی حقوق کمیٹی کے اجلاس میں سینیٹر عابدہ عظیم اور شیریں مزاری میں تلخ جملوں کا تبادلہ ہوا. سینیٹر عابدہ عظیم نے کہا ہے کہ مینار پاکستان واقعے میں ٹک ٹاکر خاتون کا بھی قصور ہے کہ وہ اتنے رش والی جگہ پر اکیلے کیوں گئی, جس پر شیریں مزاری غصے میں آ گئیں اور کہا آئین سب کو برابری کا حق دیتا ہے. پنجاب کے پارکس میں عورتوں کی انٹری کے اوقات کار پر بھی شیریں مزاری نے تنقید کی. عورتوں پر پابندی کے بجائے سنگل شخص کے داخلے پر پابندی لگائیں. اسی کمیٹی میں ایک اور افسوسناک واقعے کی نشاندہی بھی کی گئی ہے جب 14 اگست کو لاہور میں عائشہ کے ساتھ بدسلوکی ہوئی. اسی وقت اسلام آباد میں کینیا کی ڈپٹی ہائی کمشنر کے ساتھ بدسلوکی کی گئی. مشاہد حسین سید نے بتایا کہ ڈپٹی ہائی کمشنر نے بتایا ہے کہ لوگوں نے ان کے بال نوچے اور ہاتھا پائی کی ہے. اس پر مزید بات کرنے کے لیے اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں سینیٹر عابدہ عظیم صاحبہ. بہت شکریہ آپ نے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا. میڈم, آپ کو کیوں لگتا ہے کہ اس واقعے میں خاتون کی بھی غلطی ہے؟ کیا خواتین کو رش والی جگہ پر نہیں جانا چاہیے؟ ایسے تو پھر گھر کی گروسری ہے, خواتین وہ خود ہی خریدتی ہیں, تو کیا انہیں بازاروں میں بھی نہیں جانا چاہیے؟ جی شکریہ آپ لوگوں کا اور آپ کے چینلز کا جو مجھے اس ٹاپک پر بات کرنے کا موقع دیا. یہاں پہ میں تھوڑا سا ڈیٹیل میں جانا چاہتی ہوں. اور یہ جو واقعہ ہوا ہے مینار پاکستان کا, میں سمجھتی ہوں یہ ایک افسوسناک واقعہ ہے اور انسانی حقوق کی پامالی ہے. ہماری پارٹی پشتونخوا ملی عوامی پارٹی نے ہمیشہ عورت کے حقوق کی بات کی ہے, عورت کے تحفظ کی بات کی ہے. اور جناب اور جو کچھ عائشہ اکرام کے ساتھ ہوا میں سمجھتی ہوں بہت برا ہوا, جو غیر اخلاقی تھا. بات یہ ہے کہ ہمارا معاشرہ, ہمارا مذہب اسلام نے جو احکامات جو اسلام کے جو حوالے سے ہم پر لاگو کیے گئے ہیں, ان کی جو احکامات ہم پر لاگو کیے گئے ہیں ان کی ہمیں پاسداری کرنی. لیکن عابدہ صاحبہ, آپ نے تو کمیٹی میں کہا ہے کہ یہ تو خاتون کی غلطی ہے جو اس طرح کے رش والی جگہ پر گئی ہے. وہاں کیوں گئی وہ؟ دیکھیے, سب سے پہلی بات تو یہ آپ نے کہا تھا کہ ایسا کچھ نہیں ہے کہ اس واقعے میں غلطی عورت کی ہے. آپ نے کہا تھا کہ میں نے کہا کہ غلطی عورت کی ہے. پہلی بات تو یہ کہ میں نے ایسا کچھ نہیں کہا کہ غلطی عورت کی ہے. یہ ایک کہاوت میں آپ کو بتاتی ہوں کہ افسوس سے احتیاط بہتر ہے. میں نے کہا ایسے ایونٹ میں نہیں جانا چاہیے جہاں شور شرابہ ہو, جہاں شور و غل ہو, جہاں اس طرح کے جو لوگ ہوتے ہیں وہاں آتے ہیں, جو زیادہ رش ہو, وہاں پہ میں نے کہا. تو عابدہ صاحبہ, اس طرح تو پھر بس اسٹاپس بھی ہیں, بازار ہیں, اور بھی بہت سی ایسی جگہیں ہیں جہاں پر مردوں کی تعداد زیادہ ہوتی ہے, شور شرابہ ہوتا ہے, رش ہوتا ہے, تو کیا پھر خواتین کو وہاں نہیں جانا چاہیے میڈم؟ نہیں, دیکھیے ہر جگہ کا اپنا ایک ماحول ہوتا ہے جہاں پہ انسان خطرہ محسوس کرے. اور دوسری بات یہ ہے کہ میں نے ایسے ایونٹ کا کہا,
आप जहाँ रश ज्यादा हो, बाजार और सौदा लाना वो एक अलग बात है। जो बाशऊर मैं आपसे मुखातिब, जो बाशऊर इंसान होता है वो क्या ऐसे इवेंट्स में अपने घर वालों को जाने की इजाजत देता है जहाँ पे ख़वातीन अकेली और जहाँ पे शोर शराबा और इतने सारे लोग आते हो? ये बहैसियत एक औरत मैं खुद भी वहाँ पे जाना नहीं चाहूंगी, क्योंकि मुझे वहाँ पे पता होगा कि मेरे लिए खतरा होगा। तो मैंने ये बात कही थी। अच्छा सेनेटर साहिबा, ख़वातीन दफातर में काम करती हैं, घर से अकेली दफ्तर जाती हैं, तो फिर इस तरह उन्हें नौकरी नहीं करना चाहिए, फिर घर बैठ जाना चाहिए? रश से मेरा ये मुराद नहीं है। रश से मेरा मुराद मीनार पाकिस्तान के जैसे इवेंट्स होते हैं जो खुली मैदान में होते हैं। जैसे हर जगह का अपना एक माहौल होता है, दफ्तर का अलग माहौल होता है, जहाँ पे दफ्तर का और इस तरह के इवेंट्स दफ्तर के माहौल में और सौदा सदफ लाने के माहौल में बहुत फर्क होता है। अभी मीनार पाकिस्तान में जो हुआ वो सबने देखा, वो जैसे कि सबने देखा वहाँ पे जिस तरह का वाकया हुआ वो अच्छा नहीं हुआ। रश से मुराद ये है कि जहाँ शोखियाँ हो, मस्तियाँ हो और माहौल ख़राब हो, वहाँ पे जो औरत को अपने आप को कंफर्टेबल महसूस ना करे, वहाँ पे मैंने कहा था कि ऐसी जगह पर नहीं जाना चाहिए। मैडम लेकिन आपने तो अभी कहा है कि खातून को रश वाली जगह पर नहीं जाना चाहिए, तो फिर ये किस तरह से हो सकता है कि खातून जाने से पहले ये देखे कि वहाँ कितना रश है, वहाँ पर कितने लोग हैं, 10 हैं या 15 हैं या फिर 40 हैं? ये कैसे तायुन कैसे होगा, ये कैसे मुमकिन है? नहीं, मैंने ये नहीं कहा। मैंने कहा ऐसे इवेंट्स में, अब देखिए बाजार जाना होता है, सौदा सब तो औरत का काम ही होता है। मैं खुद जाती हूँ, मैं इस्लामाबाद में रहती हूँ, मैं खुद जाती हूँ। मैं पार्लियामेंटेरियन हूँ, मैं जाती हूँ, मैं पार्लियामेंट हाउस भी अकेले जाती हूँ, क्योंकि मैंने माहौल फर्क की बात की है ना। तो वहाँ के माहौल में और मीनार पाकिस्तान के माहौल में ज़मीन और आसमान का फर्क था। ठीक है, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में गुफ्तगू के लिए आबदा अजीम साहिबा। प्रोग्राम में यहाँ वक्त तो एक ब्रेक का, सो स्टे विद अस। वेलकम बैक। कराची के ताजर आज सुबह से एमए जिन्ना रोड पर भूख हड़ताल किए बैठे हैं। ताजर एक्शन कमेटी ने सिंध हुकूमत से रात 10 बजे तक कारोबार करने और हफ्ते में सिर्फ एक दिन कारोबार बंद करने की इजाजत देने का मुतालबा किया है, जबकि इसके अलावा ताजर एक्शन कमेटी का ये कहना है कि होटल्स और रेस्टोरेंट में इंडोर डाइनिंग और शादी हॉल्स में इंडोर तकरीबात की भी इजाजत दी जाए। इस वक्त जो हड़ताली कैंप है वहाँ से मेरे साथ मौजूद हैं ताजर एक्शन कमेटी मोहम्मद रिजवान साहब। बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। सर सुबह से आप बैठे हैं, कोई आया आपसे बात करने के लिए सिंध हुकूमत की तरफ से? सर देखिए, हम सुबह 8 बजे से अभी तक बैठे हुए हैं। सिंध हुकूमत की तरह देखें बेइसी, अभी तक न हमसे किसी से मुज़ाकरात हुए, ना हमारे से बात हुई। हम क्या मांग रहे हैं? हम अपना कारोबार मांग रहे हैं, जायज़ हक मांग रहे हैं। आपने जो है इंटीरियर सिंध में जो है आपने रात 8-10 बजे तक के कारोबार करने की इजाज़त दे दी है, वहाँ एक दिन सेफ डे दे दिया है, तो कराची को क्यों सेफ डे 2 दे रहे हैं आप, और वहाँ 8 बजे कारोबार करने दे रहे हैं इजाज़त? हम तो कहते हैं जो आपने इंटीरियर सिंध में किया है वही आप कर दें। वहाँ शादी भी आप जो है इजाज़त दे रहे हैं इंडोर की 50% वैक्सीनेशन की, यहाँ भी आप इजाज़त दे दें वही चीज़। बल्कि मैं आपको बता चलूँ, कराची में 44% लोगों ने वैक्सीन करा ली, और तकरीबन डिस्ट्रिक्ट साउथ में 86% और ईस्ट में जो 77% लोगों ने वैक्सीन करा ली है। तो आपने क्यों ये सिलसिला किया हुआ है? कल की बताता हूँ मैं, हुकूमत पंजाब ने जो है वो नोटिफिकेशन निकाला है, वहाँ भी जो है सिर्फ संडे की छुट्टी दी है, और जो है कारोबार करने की इजाज़त 10 बजे तक दी है एनसीओसी के द्वारा। तो आप भी वही चीज़ करते हैं, क्यों नहीं करते हमसे? हमारे साथ क्यों आप जो है ज़्यादती कर रहे हैं? हमें इस नहज तक पहुँचा दिया है कि हम जो है भूख हड़ताल पर बैठ गए। वैसे ही हम लोगों के कारोबार ख़त्म हो गया, भूख से लोग जो है बेचारे मर रहे हैं। हमारे यहाँ लोग जो तनख्वाह वाले हैं वो उसकी तनख्वाह नहीं निकाल रही, जो किराए पे हैं वो किराए पे नहीं दे पा रहे, उसके ये हाल है। और कोई सुनने को तैयार नहीं है, कोई कुछ कहने को तैयार नहीं, कोई हमारे साथ बैठने को तैयार नहीं है। अच्छा, बिल्कुल, क्या वजह लगती है सर आपको, सिंध हुकूमत ये क्यों कर रही है? कराची के लिए अलग कानून, इंटीरियर सिंध के लिए अलग कानून। देखिए, ये हुकूमत के फैसले से जो है हमें बिल्कुल मेरी समझ में नहीं था। कराची और हैदराबाद को उन्हें क्या अलग सिलसिला कर दिया सिंध से। हम तो कहते हैं सिंध के अंदर है कराची हैदराबाद भी, लेकिन उन्होंने जो फैसले किए हैं, जो नोटिफिकेशन निकाला है, उसके हिसाब से कराची और हैदराबाद जो है सिंध से अलग महसूस हो रहा है लोगों को। उनके जो फैसले हैं उसकी वजह से जो है ये कराची के ताजर और हैदराबाद के ताजर जो है ये अपने जो है जायज़ हक की जो है जंग लड़ रहे हैं और ये खड़े हुए हैं। ये हुकूमत ने सिंध ने किया, ये गलत किया फैसला। हम बार बार रिक्वेस्ट करते रहे हुकूमत सिंध से,
हुकूमत सिंध के जितना कराची और हैदराबाद के लोगों ने ताउन किया, अपनी मार्केटें बंद कराई, अपना नुकसान किया, लेकिन उसके हमें कोई उसका नेमुल बदल नहीं मिला। हमारे लोगों को सिर्फ नुकसान ही मिला और अब तक नुकसान कर रहे हैं। अब हमें नुकसान करने की जो है क़ुव्वत हमारे पास ख़त्म हो गई है। अभी हम आज जो है हम रोड के कोने पे बैठे हुए हैं, कल ऐसा ना हो कि रोड के बीच पे बैठें और एहतजाज करें। हमने हुकूमत से मुज़ाकरात करने की बात की है, हमने अपना जायज़ मसला बताया। अच्छा सर, बिल्कुल जिस तरीके से अब आप सुबह से बैठे हैं, आपसे बात करने के लिए कोई नहीं आया, आपसे किसी ने जो है राब्ता कायम नहीं किया, तो अगर सर यही हाल रहा और मुतालबात नहीं माने गए तो फिर क्या प्लान होगा अगला? सर क्या करने जा रहे हैं आप लोग? देखिए फिर जो है हम जो है अपना जमहूरी हक इस्तेमाल करेंगे, हमारा कारोबार करने का जो है हम अपना कारोबार शुरू करेंगे। फिर हुकूमत के नोटिफिकेशन से नहीं चलेंगे हम, फिर हम जो है अपना कारोबार से चलेंगे। हम इसीलिए कहते हैं कि हुकूमत हमारे साथ, हम कानून को हाथ में नहीं लेते थे। हम चाहते हैं कि हमारा कारोबार चले SOP के हिसाब से, और जो NCOC ने नोटिफिकेशन निकाला है, जो पंजाब में भी हो गया है और आपने जो इंटीरियर सिंध में निकाला है, वही नोटिफिकेशन निकाल दें। अगर नहीं करते तो फिर हम जो है अपना कारोबार भी अच्छा रिजवान साहब, आप लोगों की डेडलाइन कब तक की है कि हुकूमत ने कब तक आपके ये मुतालबात नहीं माने तो आप फिर अगला एक्शन जो है वो अपना प्रेजेंट करेंगे? क्या डेडलाइन है आपकी? हमारी कोई डेडलाइन नहीं है, हम बैठे हुए हैं, रात को भी बैठेंगे, सुबह भी बैठेंगे। हमारे साथ आके अभी बैठें, आप जो है ऐलान करें, आप किसी वजीर को लें, किसी को भी, और क्या जो गवर्नमेंट का जो औहदेदार है उनको लें, वो हमें मुतमईन कर दे, हम रुट जाएंगे। आप हमें वो मुतमईन करने को तैयार नहीं ना। आप नोटिफिकेशन कल आप कह दें जुम्मे की जो है हम मार्केटें खोलेंगे, हम उठ जाएंगे यहाँ। आप जो है आप जो है 10 बजे का टाइम कर दें, हम अभी उठ जाएंगे। आप जो है फैसला तो कर दें, आप ऐलान कर दें, हम अभी उठने को तैयार है। लेकिन जब तक ये नहीं करेंगे, जब तक हम यहाँ बैठे हैं और अपना भूख हड़ताल जारी रखेंगे। अच्छा सर, ये बताइएगा कि शादी हॉल्स बंद हैं, इंडोर डाइनिंग पर भी पाबंदी है, तो ये जल्दी दुकानें बंद करने से नुकसान कितना हो रहा है सर? देखिए नुकसान सिर्फ आवाम का है और ताजिरों का है। आप समझ सकते हैं कराची रोशनियों का शहर है, कराची रोशनियों का शहर है और उसको अंधेरे की तरफ धकेला जा रहा है। कराची में जो है वो लोग जो है कारोबार जो है औकातकार वो देर में खुलते हैं, दुकानें 12-1 बजे खुलती हैं दुकानें। आप समझ सकते हैं कि आप 6-7 घंटे में कारोबार नहीं कर सकते, और आप इतने जो आपकी छुट्टियां आ जाती हैं उससे किराएदार हमारे किराया निकाल नहीं सकते। तो हम ये रिक्वेस्ट यही करते हैं कि हमारा कम से कम नुकसान तो पूरा हो जाए। हमने 17 महीने जो है नुकसान जो किया वो कम से कम कुछ तो हमारा नुकसान भरपाई हो जाए। लेकिन हुकूमत जो है वो हमारा ये बात सुनने को तैयार नहीं, वो सिर्फ लॉकडाउन की बात करती है और लॉकडाउन करती है, और नोटिफिकेशन जो है वो हर संडे को जो है बगैर किसी से मुशावरत करके ऐसे नोटिफिकेशन निकाल दिया जाता है कि दूसरे दिन जो है उसमें जो है लोगों के अभाव होता है और लोग तशवीश में आते हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया मोहम्मद रिजवान साहब, हमारे गुफ्तगू कर रहे थे। हमारे प्रोग्राम से फिलहाल इतना ही। मजीद टॉप स्टोरीज के लिए फॉलो करते रहिए साथ।